ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہالو تا خوراک کھاتے جے گودامن میں 9 ارب روپے جی 1,80,000 ٹن کنک گم خراب تھن جو انکشاف کھاتے جے اختیار سندھ حکومت کے آگاہی دئی چھڈی ہے ان حوالے ملل جان موجب خوراک کھاتے جے گودامن میں مختلف وقتن تے کنک غائب تھن واری معاملے جی فزیکلی ویریفیکیشن تھن کھا پے 9 ارب روپے جی کنک گم خراب تھن جو اسکینڈل سامو آیو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com